أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم میرا بھائیو بہنو، سب کو اچھا ہے، سوستھ ہو. ہمارا گاڑی کا کام ابھی ریڈی ہوتا ہے آپ کو دیکھنے کے لیے. میں دکھاتی ہوں صبح یہ اندر کا اس کا کام کرتا ہے. انشاء اللہ یہ اچھا میرا گاڑی کہتے ہیں نا، انشاء اللہ وہ آپ کو دکھائے گا. انشاء اللہ دو تین کا اندر سب ریڈی ہو جائے گا. انشاء اللہ سب آدمی دعا کرو میرے لیے، ضرور ہم جانا ہے اس کے لیے. ایسا ایسا سب کرتا ہوں، ہمارا سامان بیگ سامان سب رکھو، ایک اسٹو، دو تین کیا بولے گا کھانا بنانے کا صبح پترا لے کے اس میں دال کو، ایسا جانا ہے انشاءاللہ. آپ سب دعا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. یہ ہمارا گاڑی کا کام ہے انشاءاللہ. آپ سب دیکھیے دعا کریں. یہ ادھر ایک باکس رکھا ہے، ادھر بھی ایک باکس ہے، ادھر ایک سائڈ میں ڈرس سب رکھنے کو، بعد میں وہ سائڈ ہمارا اسٹو پورا سامان سب رکھنے کو، نیچے وہ بائک کا ٹائر ہے، بعد میں وہ تھوڑا خراب ہے، دیکھے گا انشاءاللہ. باقی سب اچھا ہے، انہیں کام کرنے والا انشاءاللہ. دیکھیے